صبح آپ سب کو سلام. میرے استاد استاد محترم جو ہیں پاسٹر ارشد صاحب, میں ان سے اجازت چاہوں گا اور میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ان کی زیر سایہ جو میری ان دنوں میں محنت کرنے والے بیٹھے ہیں, میں ان سے بھی اجازت چاہوں گا, پاسٹر عبد المسیح صاحب سے بھی اجازت چاہوں گا. اسے جو اہم اور خاص کردار ہے وہ بندہ نچیز کا ہے, گو کہ کبھی ان کا نام نہیں لیا گیا لیکن میں نے کہا چلے میں خود ہی لے دوں, آپ کو بتا دوں. تو چلے میں نے یہ بتانا مناسب سمجھا. زور فرمائش ہے, ان کا جی غزلیں نہیں سننی اس دفعہ, ہمیں پنجابی جو ہے وہ سنائی جائے. ہللویہ ہللویہ. غزل جو ہے اصل میں ہمارا کام نہیں ہے, غزل ہم پاسٹر پرویز صاحب سے سنیں گے. مشکل کام جو ہے ہم ان کو سونپیں گے, آسان کام ہو. یہ ریسنٹلی لکھی ہے, کائنڈلی اگر کوئی مسٹیک ہو تو معاف کیجیے گا, لیکن یہ مرد خدا یوسف کا قصہ ہے اور یعقوب کے بیٹوں کا, ذرا غور کیجیے گا, سنیے گا. باپ میرا بس نہیں چلے, باپ میرا بس نہیں چلے, باپ میرا بس نہیں چلے, چلیا
ترجمة